बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बदलो और मेरा नाम राय साकिब है। नाज़रीन, आए दिन आप साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ साहब की जब भी स्पीच सुने, वैसे तो अब वो मीडिया के सामने आते ही बहुत कम हैं, और अगर आ भी जाए तो सिर्फ कैमरे के सामने आते हैं, किसी रिपोर्टर के सामने नहीं आते। उनसे जब भी आप उनकी गुफ्तगू सुनेंगे तो वो एक ही चीज़ का शिकवा करते हुए दिखाई देते हैं कि मुझे क्यों निकाला। अब इसका जवाब पता नहीं नवाज शरीफ साहब को कब मिलेगा और उनकी पार्टी को भी मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्योंकि उनकी मुलाकातें तो हर सेक्टर से, हर हल्के से रहती हैं, लेकिन आज भी उनको जवाब इस चीज का नहीं मिल सका कि मुझे क्यों निकाला। अब जरा इसके थोड़े से बैकग्राउंड पे जाते हैं कि अगर मियां नवाज शरीफ साहब जो 3 दफा वजीर आजम पाकिस्तान रहे, उनको नहीं निकाला जाता तो पाकिस्तान का मंजरनामा क्या होता और अभी मंजरनामा क्या है। अगर नवाज शरीफ साहब बेटे से तनख्वाह लेते रहे, क्योंकि वो कहते हैं कि मुझे बेटे से तनख्वाह ना लेने पर नौकरी से निकाल दिया गया, अगर मियां नवाज शरीफ साहब तनख्वाह लेते रहते तो पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतर होती, डॉलर आज भी 104 रुपए पे रहता। अब देखिए कि मियां नवाज शरीफ साहब ने क्यों डिक्लेयर नहीं किया आपको और मुझे, या क्यों बाकी सब लोगों को नहीं बताया कि वो बेटे से तनख्वाह ले रहे थे। कहानी ये थी कि अगर एक साबिका वजीर आजम अब के और तब के वजीर आजम, अगर इंटरनेशनल मीडिया में ये रिपोर्ट होता कि पाकिस्तान के वजीर आजम बेटे से तनख्वाह लेते हैं, तो पाकिस्तान की कितनी सुबकी होती कि देखिए कितनी कमजोर इकॉनमी है पाकिस्तान की, कि वहां का वजीर आजम भी काम करता है बेटे की कंपनी में और तनख्वाह लेता है, और वही ज़र मुबादला, वही रेमिटेंस, अगर जो तनख्वाह के थे तकरीबन 10,000 दिरहम पर मंथ, वो पाकिस्तान आते रहते रूटीन में, तो यकीन मानिए कि आपके और मेरे मुल्क की इकॉनमी बहुत बेहतर होती। एनीवेज, ये तो बहुत सारे सवालात बार बार आते हैं और उसका क्रक्स एक ही निकलता है कि मुझे क्यों निकाला। हमें तो जवाब पता है, मियाँ साहब को जवाब नहीं पता, शायद कभी ना कभी उनको मिल जाए। कहानी बदलती है, मियाँ साहब को निकाल दिया जाता है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आ जाती है और मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद PDM 1 PDM 2 एक ही रट लिए आपके और मेरे सामने टेलीविजन पे आते हैं और हमें बताते हैं कि इन लोगों ने मईशत का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। आपके और मेरे मुल्क की मईशत हर गुजरते दिन डूबती जा रही है और किसी भी दिन मुल्क का दिवालिया हो जाएगा, किसी भी दिन मुल्क डिफॉल्ट कर जाएगा। आप और मैं मासूम अवाम इस मुल्क की एक बार फिर से PDM 1 और PDM 2 के तमाम नारों और तमाम दावों पे यकीन तो कर लेते हैं, लेकिन फिर भी दिल में चोर था कि पता नहीं कहानी असल में है क्या। क्योंकि तहरीक इंसाफ जब टीवी पे आती थी तो वो हमें बताती थी कि जनाब हमारी ग्रोथ रेट ये है, हमारे रेमिटेंसेस इतनी आ रही हैं, हमारे बिजनेसेस फ्लरिश कर रहे हैं, पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स बढ़ती जा रही हैं। बट अल्लाह अल्लाह करके वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कामयाब हो गया, इमरान खान साहब की गवर्नमेंट खत्म हो गई और आगे से PDM 1 या मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद जो है उसकी फेज 1 आ गई। फेज 1 आई तो उसके बाद मईशत और महंगाई ने आपके और मेरे साथ क्या किया, मुझे आपको बार बार बताने की जरूरत नहीं है। वी ऑल नो दैट, क्योंकि हम तमाम लोग सफर कर रहे हैं, हम तमाम लोग उसकी जद में हैं और आज भी जद में हैं। लेकिन यहां पर एक बड़ी डेवलपमेंट कल सामने आई थी, जिसका कल भी जिक्र हमने किया, कल आज भी उसका जिक्र करना चाहूंगा। और वो बड़ी डेवलपमेंट ये थी कि पंजाब को बिजली के बिलों में मियां नवाज शरीफ साहब रिलीफ देने की अनाउंसमेंट करने के लिए टीवी पर तशरीफ लाए और उनकी साहबजादी चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज साहिबा जो है उनके साथ बगल में बैठी हुई थी। अब कल भी सवाल मेरे तो जहन में यही था, आज भी सवाल दोबारा से आपके सामने वही रखूंगा कि क्या नवाज शरीफ साहब, उनका पॉलिटिकल स्टैचर या पॉलिटिकल कद जो है वो सुकड़ के इतना छोटा हो गया है कि नवाज शरीफ साहब अब सिर्फ एक सूबे की वजीर आला के साथ बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और उस एक स्पेसिफिक सूबे के लिए सिर्फ बिजली में 14 रुपए रिलीफ देने की अनाउंसमेंट करेंगे। क्या मरकज में, जहां पर उनका भाई शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो वजीर आजम हैं, क्या वहां पर मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट नहीं है? क्या फेडरल गवर्नमेंट पूरे पाकिस्तान के पाकिस्तानियों की वेलबींग के लिए अनाउंसमेंट नहीं कर सकती? यही वजह है कि आज MQM हो जाए या जमात इस्लामी हो जाए, वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही है कि जनाबे वाला ये रिलीफ पूरे मुल्क के लिए क्यों नहीं, सिर्फ एक सूबे के लिए क्यों नहीं। दो कि उस रिलीफ की कहानी भी बहुत मुख्तलिफ सी है। मौसम बदल रहा है, घरों के AC और घरों के पंखे बंद हो रहे हैं, ऑटोमेटिकली बिल कुछ कम होगा, लेकिन रिलीफ तो बहरहाल रिलीफ है, वो 14 रुपए का हो या 14 पैसे का हो। इसमें थोड़ी सी डिस्क्रिमिनेशन ये आ गई PMLN की जानिब से कि सिर्फ एक सूबे के लिए रिलीफ अनाउंस किया गया। खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान, सिंध, वहां उनको तमाम को इग्नोर कर दिया गया। अगर इस पे पंजाब गवर्नमेंट का ये स्टांस है और पंजाब गवर्नमेंट की ये टेक है कि जनाबे वाला ये रिलीफ जो है हम 45 अरब रुपया फेडरल गवर्नमेंट को पे करेंगे इसके लिए, तो फिर क्या बाकी सूबों में सकत नहीं है कि बाकी सूबे अपने अवाम की रिलीफ का सोचते नहीं है या उनमें फाइनेंशियल सकत नहीं है? एनीवेज, ये तो था थोड़ा सा बैकग्राउंड मियां साहब का मुझे क्यों निकाला और उनकी आगे से इकोनॉमिक पॉलिसीज पंजाब को और पाकिस्तान को लेकर क्या है। एक साबिका 3 दफा वजीर आजम रहने वाला, 3 दफा का वजीर आजम जो है साबिका, वो एक सूबे की सिर्फ बात करता है और फिर क्लेम भी ये करते हैं कि हुकूमत मरकज में उन्हीं की और उनके इत्तेहादियों की है। एनीवेज, आगे बढ़ते हैं तो फिर एक और सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ
جن کا نعرہ ہی تحریک انصاف تھا، وہ آپ ہو جائیں، میں ہو جاؤں، کوئی سرکاری ملازم ہو جائے یا کسی بھی صوبے کی عوام ہو جائے، انصاف کرنا پرپس تھا اور یہی نعرہ تھا، کیونکہ پاکستان میں ان کے بقول انصاف نہیں ہو رہا تھا۔ انصاف ہوتے ہوتے ایک صوبہ اٹھتا ہے اور وہ بار بار موقع دیتا ہے پاکستان تحریک انصاف کو۔ صوبے کا نام ہے خیبر پختونخوا، جہاں پر ایسا صوبہ جہاں پر ہمیں یہ بتایا گیا کہ جناب سب چیزیں پیٹرن پہ اور پروٹوکول کو فالو کرتے ہو رہی ہیں اور جناب والا کہیں پر بھی کوئی کرپشن نہیں ہوگی، یہاں تک کہ وہاں پہ احتساب کا ادارہ ہی بند کر دیا، سربراہ کو گھر بھیج دیا۔ کہانی چلتے چلاتے 8 فروری 2024 کے الیکشن تک آن پہنچتی ہے۔ پورے پاکستان میں تحریک انصاف کے امیدواروں کے ساتھ، ان کے تجویز کنندگان، تائید کنندگان کے ساتھ کیا ہوا ہم سب جانتے ہیں، لیکن کہ خیبر پختونخوا کے عوام پھر بھی اتنی بڑی تعداد میں نکلے کہ جناب وہاں پر نتائج بدلنے کے سارے الزامات کے باوجود حکومت خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی بن گئی۔ حکومت بھی بن گئی تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ جناب والا کچھ سٹارٹ ہوتی ہے، آہستہ آہستہ کہانیاں سرفس ہوتی ہیں کہ وہ لوگ جو 2 دفعہ وزیر رہ چکے ہوئے تھے خیبر پختونخوا حکومت کے، وہ عمران خان صاحب سے ملاقات میں جاتے ہیں تو وہاں پر جا کر بتاتے ہیں کہ جناب کرپشن ہو رہی ہے اور ہمارا اور آپ کو تو منشور ہی انصاف تھا، کرپشن فری صوبہ تھا، کرپشن فری ملک تھا۔ وہاں سے چیزیں چلنا سٹارٹ ہوتی ہیں اور کل اور آج اس کا اتنی گمبھیر صورتحال پیدا ہو جاتی ہے کہ جناب ایک صوبائی وزیر ریزائن کر جاتے ہیں شکیل صاحب اور ڈائریکٹلی مسٹر 20% کا الزام لگا دیتے ہیں اپنے ہی صوبے کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب کے اوپر۔ یہ کہانی یہاں پر رکتی نہیں ہے، اس کی کڑیاں جا کر پنجاب سے بھی ملتی ہیں کہ پنجاب کے صدر پاکستان تحریک انصاف کے حماد اظہر صاحب یہ کہہ کر ریزائن کر دیتے ہیں کہ جناب والا کے پی بیٹھے ہوئے کچھ لوگ پنجاب میں مجھے غیر فعال کرنے کے لیے بہت ساری سازشیں کرتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو جو الزامات مجھ پر لگائے جاتے ہیں عمران خان صاحب کے سامنے، میں ان حالات میں کام نہیں کرنا چاہتا۔ بہرحال یہی ساری ڈیولپمنٹس ہیں آج کی، اور آج کی میجر ڈیولپمنٹس میں یہ ہیں کہ شیر افضل مروت صاحب کی واپسی ہو گئی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح کہتے ہیں نا وہ کراس لگا دیا جاتا ہے ہماری جرنلزم کے اندر اور پاکستان کی پالیٹکس کے اندر کہ جی فلاں بندے کے اوپر کراس لگا دیا گیا، شیر افضل مروت صاحب کے اوپر پارٹی کی جانب سے، پارٹی کے رہنماؤں کی جانب سے کراس لگا دیا گیا تھا، ان کو پارٹی سے نکال دیا گیا تھا، بٹ ڈرامائی انداز میں آج شیر افضل مروت صاحب کی واپسی ہوئی ہے۔ شیر افضل مروت صاحب کی آج عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے اور میری اطلاعات یہ ہے کہ شیر افضل مروت صاحب کی بہت خوشگوار ملاقات ہوئی ہے، ان کو کافی سارے بڑے ٹاسک بھی سونپے گئے ہیں عمران خان صاحب کی جانب سے۔ آئیے آج ہمارے پہلے مہمان ہیں شیر افضل مروت صاحب، ان سے گفتگو کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا کیا ٹاسک ملے اور گلے شکوے ان کے عمران خان صاحب سے کہاں پہنچے۔ جی مروت صاحب السلام علیکم، کیسی طبیعت ہے آپ کی، کیسے حالات ہیں؟ وعلیکم السلام جناب، مہربانی، بہت شکریہ۔ مروت صاحب ایک لمبی چوڑی کانسپریسیز آپ کے خلاف، بیانات کا لمبا چوڑا طویل سلسلہ، اور اس کے بعد آج فائنلی آپ کی خان صاحب سے ملاقات ہوئی، بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ہوئی، کیسی ملاقات رہی آپ کی سر؟ جی خان صاحب سے آج میں تقریباً 3 ماہ کے بعد ملا ہوں اور ملاقات جو ہے ہماری انتہائی خوشگوار رہی۔ میرے توقعات سے بڑھ کے خان صاحب نے مجھے بڑے ہی تحمل سے سنا اور بڑے ہی پیار سے سنا اور توجہ سے سنا، اور میرا خیال ہے سارا وقت انہوں نے مجھے دیا۔ خان صاحب جو ہیں وہ بلکہ گلہ بھی کرتے رہے کہ میں کیوں نہیں آتا رہا، اور ساتھ میں نے بھی گلے کیے خان صاحب کو کہ میں چونکہ کوئی قصور نہیں تھا، اس کے باوجود جو ہے میں ایک ایسے ٹریٹمنٹ کا مستحق ٹھہرا جو میرا خیال ہے میرے ساتھ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ لیکن خان صاحب کی باتوں سے یہ اندازہ ہوا کہ جو کچھ بھی تھا وہ شغل میلہ تھا ہمارے دوست احباب کا، جو میرا خیال ہے کہ آج اختتام پذیر ہو گیا ہے۔ اچھا مروت صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ آج بانی پی ٹی آئی سے ملاقات میں آپ اکیلے تھے یا پارٹی کے رہنما اور بھی کوئی موجود تھے؟ پاکستان تحریک انصاف کے کوئی وکلاء موجود تھے؟ خان صاحب کی فیملی میں سے کوئی اور موجود تھا یا صرف اکیلے آپ کی یہ ملاقات ہوئی ہے آج کی، جس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب بڑے خوشگوار ملاقات رہی اور آپ کو گلے لگایا گیا؟ جس میں بیرسٹر گور صاحب موجود تھے، نعیم حیدر پنجوتا صاحب موجود تھے، مشال یوسفزئی تھی، ہمارے بیرسٹر سیف صاحب تھے اور سلمان صفدر صاحب تھے۔ اچھا اس کا مطلب یہ کہ آپ کی کافی سارے لوگوں کے درمیان یہ ملاقات ہوئی ہے، گپ شپ ہوئی ہے، اور پھر جو لوگ آ کے بعد پریس کانفرنس کر رہے ہوں گے یا آج کے ٹاک شوز میں جو ہوں گے، وہ یہ تمام گفتگو جو آپ کی اور خان صاحب کی ہوئی وہ ہم آپ تک، مجھ تک، ہم تمام لوگوں تک ان لوگوں کے توسط سے بھی پہنچتی رہے گی۔ ہاں لیکن باتیں ہماری جو ہوئی وہ خان صاحب کے ساتھ ہی، میں سائیڈ والی کرسی پہ بیٹھا تھا تو وہ صرف خان صاحب، میں اور بیرسٹر گور صاحب سنتے رہے، اور شاید نعیم حیدر پنجوتا صاحب اور مشال یوسفزئی
وہ نزدیک کھڑے تھے. تو اچھا، جس طرح آپ نے مروت صاحب خود سے کہا کہ تمام تر اختلافات جو ہیں وہ ختم ہو چکے ہیں، میں لوگوں کو معاف کر چکا جو مجھ پر الزامات لگاتے رہے، لہٰذا میں بھی کوئی بہت نیگیٹو سائڈ پہ آپ کو پش نہیں کروں گا، بٹ ایک چیز پوچھنے کی اجازت دیجیے کہ آج کی آپ کی گفتگو جو اڈیالہ جیل کے باہر ہوتی ہے اور اب ہمارے شو کے اندر جو اس سے پہلے گفتگو ہوئی، کیا تمام تر ماضی کے اختلافات ختم اور ایک کلین سٹارٹ ہے، بالکل ایک دفعہ نئے سرے سے آغاز ہوگا سیاست کا آپ کی، یا پھر بھی وہ جو کچھ لوگ جو آپ کو کہتے ہیں کہ کھینچتے رہے، پہلے بھی آپ پر الزامات لگاتے رہے، خان صاحب کے کان بھرتے رہے، وہ معاملات وہاں کے وہاں ابھی رکے ہوئے؟ میرے تو دیکھیں، میرا کام پارٹی میں احتجاج اور ایجیٹیشن تحریک چلانا اس حد تک محدود تھا. تو آج خان صاحب سے باتیں ہونے کے بعد خان صاحب نے پھر کہا کہ میڈیا پہ جو ہیں ہماری جو اختلافات کی بات جو ہے نہیں ہونی چاہیے، تو لہٰذا اب اگر اور انہوں نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ اگر کسی سے مجھے کوئی گلہ ہو تو وہ خان صاحب نے کہا کہ مجھے بتایا کرو، تو لہٰذا آئندہ میں کسی کا نام نہیں لوں گا اور نہ ان اختلافات کے حوالے سے میڈیا پہ کوئی بات کروں گا. مروت صاحب، you all know that کہ پاکستان تحریک انصاف کے بدترین کرائسس جو تھے، بدترین کراک ڈاؤن تھا جب ورکر ایک جھنڈا لے کر نہیں نکل سکتے تھے، تو تب بھی آپ احتجاج کو لیڈ کرتے رہے مختلف صوبوں کے اندر، سندھ ہو جائے، پنجاب ہو جائے، خیبر پختونخوا ہو جائے، کیپٹل ٹیریٹری ہو جائے. آبویسلی بیچ میں آپ کو پرابلم بھی آئے، پنجاب میں آپ کی گرفتاری بھی ہوئی، تو کیا اب بھی اسپیسیفک ٹاسک آپ کو بانی پی ٹی آئی خان صاحب کی جانب سے کیا دیا گیا ہے کہ آپ ہی جلد سے جلوس لیڈ کریں گے یا آپ باقیوں سے مشاورت کریں گے؟ کوئی اسپیسیفک ٹاسک آپ کو دیا گیا ہے خان صاحب کی جانب سے؟ جی، خان صاحب نے جو ہے وہ احتجاج کی ذمہ داری دوبارہ تفویض کی ہے، تو انشاءاللہ چند ملاقاتوں کے بعد میں احتجاج کے لیے اسٹریٹجی بناؤں گا، کس طریقے سے ہم نے ملک بھر میں احتجاج کرنا ہے. اگر اسپیشلی آپ کو یہی ٹاسک جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ دے دیا گیا ہے کہ جی جلد سے جلوس کے ایجیٹیشن جو ہے، تو ابھی ریسنٹلی پنجاب کے جو سابقہ صدر تھے پی ٹی آئی کے ہمار اظہر صاحب، انہوں نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دی کہ جناب ہم اڈیالہ جیل کی طرف مارچ کریں گے، لیکن آپ ہی کے پارٹی کے لوگوں نے اس سٹیٹمنٹ کو ڈسون کر دیا تھا. انہوں نے کہا جی یہ ان کی ذاتی رائے تو ہو سکتی ہے لیکن پارٹی پالیسی نہیں ہے. کل کو کہ یہ نہ ہو کہ شیر افضل مروت صاحب پھر سے احتجاج سٹارٹ کریں اور شیر افضل مروت صاحب اکیلے احتجاج لیڈ کر رہے ہوں اور پارٹی کے باقی رہنما پاکستان تحریک انصاف کے کہہ دیں کہ جی جو وہ کر رہے ہیں وہ انڈیویجولی کر رہے ہیں، اجتماعی ہماری یہ اپروچ نہیں ہے یا پارٹی پالیسی نہیں ہے احتجاج اور جلسے جلوس. آج بھی ہم این او سیز کی طرف ہی جائیں گے، اجازت ناموں کی طرف جائیں گے. مروت اکیلا نہیں ہوتا ہے، مروت جدھر چلا جاتا ہے عوام چونٹیوں کی طرح نکل آتی ہے. جی وہی میں کہہ رہا ہوں نا مروت صاحب کہ ہو سکتا ہے عوام تو نکل آئے گی، ہم نے دیکھا کہ کراؤڈ تو آپ نکال لیتے ہیں، لیکن کل کو پھر آپ اکیلے نہ کھڑے ہوئیے گا کہیں پر کہ باقی پارٹی کی لیڈرشپ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی وہ نکلے نا اور مروت صاحب اکیلے عوام کو لے کر لیڈ کر رہے ہو، پارٹی سائیڈ پہ ہے اور مروت صاحب اکیلے احتجاج کرتے پھر رہے ہو. نہیں، لیڈران کا جس کا جو کام ہوگا وہی کرے گا نا. اب احتجاج کی ذمہ داری اگر خان یا پارٹی مجھے دے رہی ہے تو پھر میرا ہی کام ہے کہ میں اس پہ بولوں، اس پہ میں ڈیوائز کروں، اور میرا خیال ہے کہ چند دنوں میں یہ ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی. احتجاج میں نے آج خان صاحب کے یہ بات کہی، میں نے کہا بغیر احتجاج کے یہ ان یزیدوں سے گلو خلاصی نہیں ہے. یہ عدالتیں بھی رہیں بے شک، ساتھ میں مولانا صاحب اور چکجی صاحب سے بات چیت بھی رہے، لیکن ہمارا فوکس عوام ہونا چاہیے. احتجاج جو ہیں اس کے لیے ہمیں نکلنا ہوگا، اور جب تک لاکھوں لوگ نہیں نکلیں گے تب تک یہ احساس کسی کو نہیں ہوگا کہ پاکستانی جو ہیں وہ عملاً اپنے حقیقی آزادی کے خواب کی تکمیل چاہتے ہیں. چلیے ایک ڈیٹ تو پہلے کی بھی آئی ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اسلام آباد میں احتجاج کی یا اسلام آباد میں جلسہ کرنے کی، تو اسلام آباد میں کب سے یا جلسہ جلوس جو بھی آپ ایجوٹیشن کے پالیٹکس کی طرف جا رہے ہیں جس کو آپ لیڈ کریں گے، کب سے سٹارٹ کر رہے ہیں؟ کیا اسلام آباد سے ہی آغاز ہوگا؟ جی 22 اگست کا جلسہ ہو رہا ہے، اور اس پہ بھی خان صاحب نے بیس غور صاحب کو کہا کہ شیر افضل اس میں ذمہ داریاں ادا کرے گا. تو پھر چونکہ اس سے قبل یہ ذمہ داری جو ہیں خان صاحب نے علی امین خان کو حوالے کی تھی، تو میری علی امین خان سے بات ہوئی جیل سے نکلنے کے بعد، اور پھر انہوں نے مجھے یہ کہا کہ میرا ارادہ یہ تھا کہ میں اپنے حلقے سے اور اپنے ڈی خان، لکی، بنو وغیرہ سے لوگوں کو لے آؤں، لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، کے پی کے لوگوں کا قافلہ ان کی قیادت میں آئے گا. انہوں نے مجھے کہا کہ پنجاب اور پنڈی، اسلام آباد یہاں پہ روڑے اٹکائیں یا یہاں کے عوام کو اکٹھے کر کے پھر کے پی کی جو قافلے ہیں ان کو ریسیو کرنے کی ذمہ داری مجھے ہوئی ہے، تو لہذا وہ میں انشاءاللہ اس ذمہ داری سے نمبرداز ہوں گا. جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ پنجاب میں جب آپ گئے تھے ایک وکلا کنونشن سے خطاب کرنے لاہور ہائی کورٹ، تو وہاں پر آپ کی گرفتاری ہو گئی تھی، تو اب بھی پنجاب کیا آپ کو
अलाउ करेगा या पंजाब इतनी कोई ढील देगा आपको कि आप एहतजाज पंजाब में भी कर सके? क्योंकि केपीके में तो आप लोगों की अपनी गवर्नमेंट है, वहां पर आप जितना बड़ा भी जलसा करना चाहें, जितना बड़ा भी एहतजाज करना चाहें कर सकते हैं। लेकिन मैं तो इसके ऊपर फर्म बिलीवर हूं, या मेरी रीडिंग तो ये है कि पंजाब में जब तक या बाकी सूबों में जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक्टिव नहीं होती, जिस सूबे में आपकी अपनी गवर्नमेंट है वहां पर एहतजाज का कोई पर्पस सच समझ भी नहीं आता। लेकिन खैर, क्या पंजाब में आपको लगता है कि गवर्नमेंट आपको अलाउ करेगी या गवर्नमेंट आपको कोई थोड़ी सी भी स्पेस देगी एहतजाज की? उस वक्त जो गिरफ्तारी हुई थी ना, वो मैं जलसों के लिए नहीं गया था। अब जब मैं जलसों के लिए पंजाब जाऊंगा तो बड़ी तैयारी से जाऊंगा, आवाम का एक अज़्दहाम साथ में लेके जाऊंगा। तो क्या ये लोग आप जो पंजाब की तरफ जब मूव करते हैं तो खैबर पख्तूनख्वा से लेके जाएंगे, आप लोग वहां से इकट्ठे करेंगे अपने हल्के के लोग, या जहाँ पे जिस सूबे में आपकी जमात की गवर्नमेंट है वहां से इकट्ठे करके लेके जाएंगे? हाँ जी, केपी से बिल्कुल लेके जाऊंगा। हजारों लोग, कोशिश होगी कि लाखों लोगों को ले जाऊं, लेकिन हजारों लोग होंगे मेरे साथ। मरहबा साहब, वहां से केपी से निकल के पंजाब में आप वहां से लोग इकट्ठे करके आप पंजाब में प्रोटेस्ट करने जाते हैं, वहां पर जलसे जुलूस करने जाते हैं, एजिटेशन की पॉलिटिक्स करने जाते हैं, और जो माजी का जो ट्रैक रिकॉर्ड रहा हुआ है उसमें तो फिर वो अच्छी खासी टकराव की सूरत हाल भी बन सकती है ना, कि पंजाब गवर्नमेंट भी बहुत स्टिफ है, उन्होंने भी वो जो शिकंजा है उन्होंने पूरा कसा हुआ है कि कहीं पर कोई झंडे, कोई जलसा जुलूस तहरीक इंसाफ का आज सच हमें रिसेंट पास्ट में तो नजर नहीं आता। तो ये तो टकराव की सूरत हाल भी फिर बन सकती है। टकराव भाई, एहतजाज आइन के आर्टिकल 16 के तहत मेरा हक है, पाकिस्तानियों का हक है। अगर कोई मुझे पुरमन और आइन के दायरे में रहते हुए एहतजाज से रोकता है ज़बरदस्ती, बंदूक के जोर पे या डंडे के जोर पे, तो टकराव तो वो करेंगे। तो डंडे की वजह से या बंदूक की वजह से हम कोई ये तो नहीं करेंगे कि रास्ता बदलेंगे, ना इसकी परवाह है। पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों की आज़ादी के लिए हम हर किस्म की कुर्बानी, बशमूल जान की कुर्बानी देने को तैयार हैं। अच्छा, क्योंकि आपकी मरहबा साहब आज ही मुलाकात हुई है इमरान खान साहब से भी, मैं खान साहब के व्यू पॉइंट इसमें मतलब मैं चाहूंगा कि खान साहब की रीडिंग क्या थी, कि वो क्या सोच रहे हैं इस टाइम के ऊपर, कि अगर नहीं मिलते एनओसी, जिस तरह माजी में भी तहरीक इंसाफ को नहीं मिले, आपको जलसे जुलूस करने की इजाजत नहीं दी गई, तो नहीं दी जाती, तो इमरान खान साहब ने, क्योंकि ये जिम्मेदारी आपको दी है, तो खान साहब क्या चाहेंगे कि आप कवानीन को, मतलब वो जिस तरह तहरीक इंसाफ इट सेल्फ क्लेमेंट है कि ये आप लोग इंसाफ की पार्टी हैं, तहरीक इंसाफ हैं, आप कानून नहीं तोड़ते, आप कानून को हाथ में नहीं लेते, तो अभी खान साहब किस मूड में थे कि क्या अगर इजाजत नहीं मिलती, एनओसीज नहीं दिए जाते, तो फिर भी जलसा जुलूस करना चाहिए, फिर भी एजिटेशन करनी चाहिए, या आपको इजाजत लेनी चाहिए गवर्नमेंट से, आपको अदालतों के दर पे जाना चाहिए और वहां से परमिशन लेनी चाहिए कि हमें जलसा करने की या पब्लिक गैदरिंग की इजाजत दी जाए? देखिए, आपको ये याद होना चाहिए कि 9 मई के बाद 80 जलसे, कन्वेंशन, रैलियां पूरे पाकिस्तान में मैंने की। कहीं पर हमने कोई एनओसी लिया तो एनओसी वाले ना हमने कहीं एनओसी लिया न मैं लूंगा, और एनओसी नहीं देते हैं तो रखे अपने जेब में। एहतजाज हम करेंगे, ये हमारा आईनी हक है। तवक्को नहीं है कि हमारे एहतजाज को अदालतें या हुकूमतें जो हैं फैसिलिटेट करेंगी। ये किस किस्म का एहतजाज होगा कि हम उनको दरखास्तें देते फिरें कि जी हजूर हमें निकलने की इजाज़त दे। हम निकलेंगे, अवामी जोर पे निकलेंगे, अवामी ताकत होगी हमारे साथ, बाकी उनकी मर्जी है जिस तरह हमारे साथ पेश आते हैं। ये दुनिया के बहुत सारे ममालिक में एहतजाज जो होते हैं वो हुकूमतों की मर्जी से होते हैं। बांग्लादेश में जो हुआ, वहाँ दरख्वास्त दी थी तलबा ने कि हम कोई एहतजाज करना चाहते हैं, लिहाजा हम एहतजाज करेंगे और ये हमारा हक है। नाज़रीन, मरवत साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है, एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो गुफ्तगू को यहीं से आगे बढ़ाएंगे।